7 दिन में 7 करोड़ कमाने वाला अमल। खुदा की कसम, ये वजीफा आपकी जिंदगी को तब्दील करके रख देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आप लोग इस वजीफे को सिर्फ 7 दिनों तक लगातार कर लो। रब की जात 7 दिन में आपको 7 करोड़ का मालिक बना देगी, क्योंकि ये वजीफा जो भी 7 दिनों तक कर लेता है, रब की जात उसको वो जरूर अता करती है जो वो नियत करके ये वजीफा करेगा। या हय्यू या कय्यूम का ये सबसे ताकतवर तरीन अमल है। बस इस अमल को आप लोगों ने अल्लाह पाक की जात पर पूरा पूरा भरोसा, पूरा पूरा तवक्कुल रखते हुए सिर्फ 7 दिन तक ये वजीफा करना है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, अगर आप लोग मकरूज हैं, कर्जों के दलदल में फंस चुके हैं, तो सिर्फ या हय्यू या कय्यूम, हमेशा कायम रहने वाले, हमेशा जिंदा रहने वाले, हमेशा बाकी रहने वाले, या हई या कय्यूम, सिर्फ इन 2 नामों को आप लोगों ने मिला के पढ़ना है। और फिर आप लोग रब की तरफ से होने वाला मोजज़ा बागौर अपनी आंखों से देखिएगा, क्योंकि ये वजीफा ऐसा बाकमाल अमल है, ऐसा वजीफा है कि जो शख्स भी अल्लाह पाक की जात पर भरोसा रखते हुए इस अमल को सिर्फ एक बार कर लेता है, रब की जात और रब की रहमतें उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाती है। और जब रब की जात उस पर मुतवज्जो हो जाए और उससे राजी हो जाए, तो पूरी दुनिया मिलकर भी उसकी मुखालफत करना चाहे तो हो नहीं सकता कि उसके खिलाफ कुछ हो सके या उसका कुछ बिगाड़ सके, क्योंकि रब की जात अब उसके साथ खड़ी है। अल्लाह पाक ने अपना दस्ते कुदरत से उसको थाम लिया है। अगर आप लोग अल्लाह पाक की पनाह में आना चाहते हैं, तो फिर या हय्यू या कय्यूम, हमेशा जिंदा रहने वाले, हमेशा जावेद रहने वाले, सिर्फ 7 दिन का ये अमल है। 7 दिन तक आप लोग इस वजीफे को बिना किसी नागे के सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की जात पर पूरा पूरा भरोसा और पूरा पूरा तवक्कुल रखते हुए अपनी जो आपकी हाजत है उसकी नियत करें, उसको जहन में रखें और आप लोग इस वजीफे को करना शुरू कर दें। यकीन जाने रब की जात ऐसी जगहों से नवाजेगी, ऐसी जगहों से आप लोगों को रिज्क मिलेगा, आप लोग देखकर हैरान रह जाएंगे। अगर कोई आपके पैसे खा चुका है, अगर किसी ने आपसे वादा करा कि वो आपका फौरन का वीजा लगवा देगा और उसने वीजे के नाम पर आपसे पैसे खा लिए, या फिर किसी ने आपको गवर्नमेंट नौकरी का धोखा दिया, झांसा दिया और आपसे पैसे खा लिए, इस वजीफे को सिर्फ 7 दिन तक के कर लें। यकीन जाने चलता हुआ आपके घर आएगा, पैर पकड़कर माफी भी मांगेगा और आपके पैसे भी वापस करके जाएगा। रब की जात इस अमल की इतनी बरकत है, इतनी वुसअत है कि जब आप लोग इस अमल को सच्चे दिल से कर लेते हो, तो अल्लाह पाक की जात फिर आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाती है। और फिर अल्लाह पाक बजाते खुद फरमाते हैं कि मांग मेरे बंदे क्या मांगता है। और फिर जब हाथ उठाकर आप हाजत करते हैं, तो सोचें रब की जात फिर किस तरह से नवाजेगी, क्योंकि अल्लाह पाक ही तो वो जात है जो हमें देने वाला है, वो हमारा मालिक है। अगर हम लोग उससे नहीं मांगेंगे और अगर वो नहीं देगा तो फिर देगा कौन, क्योंकि या हय्यू या कय्यूम ये इसमें आजम है। तो लिहाजा आप लोगों ने आज का ये अमल, आज का ये वजीफा, ये मुजर्रब वजीफा करना किस तरीके से है, आप लोग ध्यान से मुलाहिजा करें। अगर आप लोग दुनिया के किसी कोने में बसे हैं, यानी कि अगर आप लोग इंडिया से हमारी वीडियो देख रहे हैं, आप लोग हमारे इंडिया में रहते हैं, तो आप लोग इस वजीफे को लाजमी करिएगा। अगर पाकिस्तान से है या फिर दुबई, इराक, शाम, लबनान, मस्कन, जहां से भी, कहीं से भी, सऊदीया, आप लोग कहीं पर भी रहते हैं, आप लोग किसी मुल्क, किसी शहर में आप लोग कहीं पर भी रहते हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप लोगों ने इस वीडियो को हरगिज भी आप लोगों ने मिस नहीं करना। आज का ये अमल हरगिज भी नजरअंदाज मत करिएगा। 7 दिन में आपको 7 करोड़ दिलवाएगा ये वजीफा।
یہ ایسا عمل ہے، آپ لوگوں نے بس اس وظیفے کو جس طرح سے میں آپ کو بتاؤں اس کے مطابق آپ لوگوں نے آج کا یہ عمل، آج کا یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ اب کرنا کس طریقے سے ہے ذرا ملاحظہ کریں۔ سب سے پہلے آپ لوگ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیں، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بار ہوا۔ اسی طریقے سے دوبارہ پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ 2 بار ہوا۔ اس طریقے سے آپ لوگ صرف اور صرف 3 بار آپ لوگ پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، صرف 3 بار آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ جب 3 بار آپ لوگ پڑھ لیں اس کے بعد آپ لوگوں نے پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اور میں آپ سے بارہا کہتا ہوں کہ درود ابراہیمی کا ہی انتخاب کریے گا، کیونکہ یہ وہ درود ہے جو باقی تمام درودوں پر افضل ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگ حصول برکت کے لیے ثواب کی نیت سے ایک بار میرے ساتھ بھی آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، جب درود ابراہیمی آپ لوگ 11 بار پڑھ لیں، جب 11 بار اول آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اللہ پاک کے صرف یہ 2 صفاتی نام یا حیو یا قیوم، ہمیشہ زندہ رہنے والے، ہمیشہ جاوید رہنے والے، ہمیشہ قائم رہنے والے، ان 2 ناموں کی بڑی فضیلت ہے، بڑی برکت ہے۔ آپ لوگوں نے بہت سارے وظیفے ان ناموں کے کرے ہوں گے، یا حیو یا قیوم، ان دونوں ناموں کے آپ نے بہت سارے وظیفے کرے ہوں گے۔ پیارے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، آج کا یہ عمل بھی بہت ہی مجرب ہے، کیونکہ یہ عمل بھی ان 2 ناموں کا ہی ہے، یا حیو یا قیوم کا۔ یا حیو یا قیوم، ان 2 ناموں کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اور آج کا یہ عمل، آج کا یہ وظیفہ بڑا ہی مجرب ہے۔ آپ لوگ یا حیو یا قیوم کو 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھیں گے، صرف یہ 2 نام 1.25 لاکھ مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں، 1,25,000 مرتبہ آپ لوگ ان ناموں کو پڑھیں گے، اور 7 دنوں تک اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اب آپ لوگ بولیں گے کہ یہ تعداد بہت زیادہ ہو گئی۔ تعداد کوئی زیادہ نہیں ہے، کیونکہ اس کی ایک تسبیح پڑھنے میں آپ کو بہت زیادہ ہوا 1 منٹ لگے گا، کیونکہ یہ 2 نام کوئی اتنے پڑھنے میں مشکل نہیں ہے، پڑھنے میں بہت آسان ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس وظیفے کو اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کا کوئی چھوٹا عمل بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ہی وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ مجھے پتا ہے بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو دہاڑی کرنے والے ہوتے ہیں، تو لہٰذا ان کے پاس وقت نہیں رہتا، لیکن جن کے پاس وقت ہوتا ہے، یعنی کہ جو بے روزگار ہے، تو وہ لوگ اس طرح سے اس عمل کو لازمی کریے گا۔ صرف 7 دنوں کا عمل ہے، صرف 7 دن 1 گھنٹہ ایک جگہ پر بیٹھ کے آپ لوگ کریں گے، 1 یا 1.5 گھنٹہ آپ کا لگے گا، آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ اور آپ لوگوں نے یقین کریں، یہ ایسا باکمال عمل آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ اگر اس عمل کو کر لیتے ہیں تو رب کی ذات 7 دن میں 7 کروڑ لازمی عطا کرے گی۔ یہ تو کچھ بات نہیں ہے، یہ تو بہت چھوٹی سی بات ہے میرے اللہ کے لیے، کیونکہ ہر دنیا کی شے، ہر دنیا کی چیز میرے رب کی صرف کن کی محتاج ہے، اور یہ وظیفہ کن فیکون کا ہے، کیونکہ یہ عمل ایسا ہے کہ کن رب فرمائے گا تو فیکون وہ خود ہو جائے گا، کیونکہ یہ عمل ایسا ہی ہے۔ اور آپ لوگ اس وظیفے کو رب کی ذات پر بھروسہ اور توکل رکھتے ہوئے صرف 7 دن تک اس عمل کو آپ لوگ مسلسل کر کے دیکھ لو، آپ کو خود پتہ لگ جائے گا کہ اس عمل کی تاثیر کیا ہے، اس عمل کی برکت کیا ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے علاوہ ایک اور وظیفہ ہے جس کے اندر آپ لوگ درود خضری آپ لوگ اول اور آخر 11 بار پڑھیں گے، اور درمیان میں صرف آپ لوگ 1000 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھیں، اور 129 بار آپ لوگ سورۃ الکوثر پڑھیں، اور پھر آپ لوگ ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک کے حضور آپ لوگ دعا مانگے، اللہ پاک
آپ کو اگر نوکری نہیں ہے تو رب الجلال آپ کو نوکری بھی عطا کرے گا، اگر آپ کا اپنا گھر نہیں ہے تو اللہ پاک آپ کو اپنا ذاتی گھر بھی عطا فرمائے گا، کیونکہ یہ وظیفہ انتہائی مجرب اور باکمال عمل ہے۔ اور جو لوگ تھک چکے ہیں باقی عمل کو کر کر کے، ایک بار میرے کہنے پہ یہ 1.25 لاکھ والا عمل کر کے دیکھ لیں، آپ کے مقدر کے، آپ کے تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، رب کی ذات آپ سے راضی ہو جائے گی، اور جب اللہ کی ذات آپ سے راضی ہو جائے تو دنیا کی کوئی شے نہیں جو آپ سے پھر ناراض رہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کا عمل آپ کو اچھا لگا ہوگا، پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنے بھائی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔